This school has been transformed into one of the best model schools in Pakistan. I would say in Pakistan. I would like to convey my deep appreciation to my brother, Chief Minister Kapil Banjo, Chief Secretary Abdulaziz, Commissioner Bashir Ahmad, Secretary of Education, and all 11 relevant officials for doing a great job by completing this model school in a record period of time. Well done. Thank you. بچوں کو پڑھو، محنت کرو، اور میری اپنا پرنسپل صاحب سے خاص طور سے ایجوکیشن سے اور ڈپٹی پرنسپل صاحب سے ان بچوں کو پڑھائیں، قابل بنائیں اور ان کو پاکستان کے بہترین اسکولوں کے پردہ لے کے آئیں. یہ ہے اب ٹارگیٹ، بیکاز انگریزی میں کہتے ہیں کہ اٹس ناٹ اباؤٹ برک اینڈ مارٹر، یہ اینٹ گارے اور عمارت کی سے قومیں نہیں بنتی، قومیں بنتی ہیں محنت سے، محنت سے اور محنت سے، تعلیم حاصل کرنے سے. اب آپ کو ایک بہترین اسکول ملا ہے، اب آپ محنت کریں گے، اساتذہ آپ کو پڑھائیں گے، اچھے اساتذہ آئیں گے تو آپ انشاءاللہ پاکستان کے بہترین طالب علموں میں شمار ہوں. آپ کو گولڈ میڈل بھی ملیں گے، آپ کے ماں باپ آپ کو دعائیں دیں گے،